ماہ سیام میں مساجد کی رونقوں میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ استقبال رمضان کے لیے مساجد کی تزئین و آرائش کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ مخیر حضرات کی جانب سے نئی صفوں اور قالینوں کی خریداری کا سلسلہ زوروں پر ہے۔ مسجدوں میں زیادہ تر صفے بچتی ہیں، لائٹیں وغیرہ جاتی ہیں، سفیدی ہوتی ہے، رنگ ہوتا ہے، یہ سب چیزیں اس لیے کرتے ہیں۔ 50 سے 70% سیل زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ ٹائم یہ ہے کہ نمازی زیادہ ہوتے ہیں، اور مطلب ہے کہ بالکل نئی نئی چیزیں لگائی جاتی ہیں۔ ماہ سیام میں مساجد میں نمازیوں کی تعداد بھی بڑھ جاتی ہے۔ نماز کے اہتمام کی خاطر ٹوپیوں، مسواک، تسبیح اور عطریات کی خریداری میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ الحمدللہ رمضان کے مہینے میں زیادہ خریداری فروغ ہوتی ہے ان کی، ٹوپی تسبیح نیک مہینہ آتا ہے، روزدار روزے میں ہوتا ہے، اور سنت الرسول خوشبو کا لگانا، تو الحمدللہ مطلب عام دن کے نسبت جو ہے نا رمضان شریف میں لوگ زیادہ لگاتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ مساجد کی خدمت اور عبادات کا جذبہ احسن عمل ہے، مگر یہ ماہ سیام کے ساتھ ساتھ سارا سال بھی جاری رہنا چاہیے۔ کیمرامین قاسم خان کے ساتھ سید ذیشان احمد، ڈان نیوز، کراچی۔